بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. عبس وتولى. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترش رو ہوئے اور منہ پھیر بیٹھے. ان جاءہ الاعمى. کہ ان کے پاس ایک نابینا آیا. وما يدريك لعله يزكى. اور تم کو کیا خبر شاید وہ پاکیزگی حاصل کرتا. او يذكر فتنفعه الذكرى. یا سوچتا تو سمجھانا اسے فائدہ دیتا. اما من استغنى. جو پرواہ نہیں کرتا. فانت له تصدى. اس کی طرف تو تم توجہ کرتے ہو. وما عليك الا يزكى. حالانکہ اگر وہ نہ سنورے تو تم پر کچھ الزام نہیں. واما من جاءك يسعى. اور جو تمہارے پاس دوڑتا ہوا آیا. وهو يخشى. اور خدا سے ڈرتا ہے. فانت عنه تلهى. اس سے تم بے رخی کرتے ہو. كلا انها تذكره. دیکھو یہ قرآن نصیحت ہے. فمن شاء ذكره. بس جو چاہے اسے یاد رکھے. في صحف مكرمه. قابل ادب ورقوں میں لکھا ہوا. مرفوعه مطهره. جو بلند مقام پر رکھے ہوئے اور پاک ہیں. بأيدي سفره. ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں. کرام برره. جو سردار اور نیکوکار ہیں. قتل الانسان ما اکفره. انسان ہلاک ہو جائے کیسا ناشکرہ ہے. من ای شیء خلقه. اسے خدا نے کس چیز سے بنایا. من نطفة خلقه فقدره. نطفے سے بنایا پھر اس کا اندازہ مقرر کیا. ثم السبیل یسرہ. پھر اس کے لیے رستہ آسان کر دیا. ثم اماتہ فاقبرہ. پھر اس کو موت دی پھر قبر میں دفن کرایا. ثم اذا شاء انشرہ. پھر جب چاہے گا اسے اٹھا کھڑا کرے گا. كلا لما يقض ما امره. کچھ شک نہیں کہ خدا نے اسے جو حکم دیا اس نے اس پر عمل نہ کیا. فلينظر الانسان الى طعامه. تو انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے کی طرف نظر کرے. انا صببنا الماء صبا. بے شک ہم ہی نے پانی برسایا. ثم شققنا الارض شقا. پھر ہم ہی نے زمین کو چیرا پھاڑا. فانبتنا فيها حبا. پھر ہم ہی نے اس میں اناج اگایا. وعنبا وقبا. اور انگور اور ترکاری. وزیتونا ونخلا. اور زیتون اور کھجوریں. وحدائق غلبا. اور گھنے گھنے باغ. وفاكهة وأبا. اور میوے اور چارہ. متاعا لكم ولأنعامكم. یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے چار پائیوں کے لیے بنایا. فإذا جاءت الصاخة. تو جب قیامت کا غل مچے گا. یوم یفر المرء من اخیه. اس دن آدمی اپنے بھائی سے دور بھاگے گا. و امه و ابیه. اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے. و صاحبته و بنیه. اور اپنی بیوی اور اپنے بیٹے سے. لکل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. ہر شخص اس روز ایک فکر میں ہوگا جو اسے مصروفیت کے لیے بس کرے گا. وجوه يومئذ مسفرة. اور کتنے منہ اس روز چمک رہے ہوں گے.
ضَاحِكَةٌ مُسْتَبْشِرَةٌ ہنداں و شاداں یہ نیکوکار ہیں. وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ اور کتنے منہ ہوں گے جن پر گرد پڑ رہی ہوگی. تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ اور سیاہی چڑھ رہی ہوگی. أولئك هم الكفرة الفجرة یہ کفار بد کردار ہیں.